बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज। नाज़रीन, इमरान खान का सुहेल आफरीदी पर एतमाद है या कोई और बात है? इमरान खान ने सुहेल आफरीदी को मुकम्मल इख्तियारात दिए हैं, उस पर भी बात करेंगे। और गुज़िश्ता रोज़ सुहेल आफरीदी सुप्रीम कोर्ट से अडियाला रवाना हुए थे। इमरान खान से उनकी मुलाकात हो सकी या नहीं हो सकी, इस पर भी बात करेंगे। और दूसरे हिस्से में बात करेंगे आज शिबली फराज के नाली रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत। बैरिस्टर गौहर एक दफ़ा फिर आईनी बेंच को कायल करने में नाकाम नजर आए हैं। तफसीलात आपके सामने रखूंगी। वीडियो के बाकायदा आगाज़ से पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जुड़ा करके कीजिए। नाज़रीन, सुहेल आफरीदी गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के बाहर अवामी असम्बली से खिताब के बाद अडियाला रवाना हुए थे। अडियाला में गए इसलिए थे कि उनका नाम लिस्ट में मौजूद था। असरात ये गुज़िश्ता रोज़ से नजर आ रहे थे कि सुहेल आफरीदी की जो मुलाकात है इमरान खान से वो नहीं करवाने दी जाएगी, क्योंकि इससे कबल भी जब जब बैरिस्टर जब जब जो है सुहेल आफरीदी गए हैं, जब से वज़ीर-ए-आला बने हैं, वो तकरीबन 3 दफ़ा जा चुके हैं और गुज़िश्ता रोज़ चौथी दफ़ा अडियाला गए थे। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ भी सुहेल आफरीदी की मुलाकात इमरान खान से नहीं करवाई गई। दहगा नाला जो है वहाँ पर सुहेल आफरीदी को रोका गया और सुहेल आफरीदी के हमरा इमरान खान की बहनें भी, उनको भी मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली। सिर्फ इमरान खान की एक बहन डॉक्टर उज़मा, जिनको मुलाकात की इजाज़त मिली है, डॉक्टर उज़मा गई हैं। वो उन्होंने इमरान खान से जाकर मुलाकात की। मुलाकात के बाद उन्होंने बाहर आकर ये बताया है कि इमरान खान ने KPK की जो काबीना है उसका मुकम्मल इख्तियार सुहेल आफरीदी को दिया है। सुहेल आफरीदी इमरान खान से मुशावरत के लिए ही जो है अडियाला में जाना चाह रहे थे कि इमरान खान से मुशावरत के बाद वो KPK की जो काबीना है उस पर कोई हतमी फैसला करेंगे। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ अलीमा खान डॉक्टर उज़मा जो है उनकी जानिब से कहा गया कि इमरान खान ने मुकम्मल तौर पर ये जो इख्तियार है ये सुहेल आफरीदी को दिया है और अब जो है वो सुहेल आफरीदी किसको काबीना में शामिल करना है, किसको शामिल नहीं करना, इसका फैसला जो है वो सुहेल आफरीदी करेंगे। गुज़िश्ता रोज़ अडियाला जिनमें तहरीक इंसाफ की मेजॉरिटी जो क़यादत है वो पहुंची, जिनमें कराची से भी लोग आए, इस्लामाबाद से लोग गए, इसके अलावा लाहौर से और दीगर जो शहर है वहाँ से लोग जो है वो गुज़िश्ता रोज़ आए थे। अच्छा, जो अलीमा खान है उनके वारंट गिरफ्तारी भी जारी है। गुज़िश्ता रोज़ जो पुलिस है अडियाला जेल पहुंची और उन्होंने अलीमा खान की जो वारंट गिरफ्तारी है उसकी तामील करवाने के बाद वहां से रवाना होगी। अच्छा, वज़ीर-ए-आला KPK जो हैं उनकी जानिब से सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के बाद जब टॉक की गई तो उन्होंने कोर कमांडर से मुलाकात की तस्दीक भी की और साथ साथ ये कहा कि मेरा ज़ाती तौर पर मानना यह है कि वज़ीर-ए-आज़म या जो वज़ीर-ए-आला हैं उनको कोर कमांडर को उनके पास आना चाहिए मुलाकात के लिए, ना कि इन लोगों को मुलाकात के लिए जो है वो उनके पास जाना चाहिए। अब वहाँ पर सुहेल आफरीदी जो हैं अडियाला के बाहर उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की। उन्होंने अडियाला के बाहर जो है वो गेट नंबर 5 है अडियाला का, उसको भी रिपोर्ट नहीं किया और सुहेल आफरीदी जो नाका है नाके से ही वापस जो है वो रवाना हुए। लेकिन इमरान खान की जो बहन है डॉक्टर उज़मा, वो मुलाकात के लिए गई और उनकी मुलाकात तकरीबन आधा घंटा जारी रही। उन्होंने मुलाकात से पहले जो है वो अपनी बहनों से और जो वकला हैं उनसे मुशावरत भी की। मुशावरत के बाद जो है वो मुलाकात के लिए गई और जो मुलाकात के बाद वापस आई तो उन्होंने मीडिया से बात भी की। उनकी जानिब से कहा कि मुलाकात में इमरान खान को KPK जलसे के बारे में आगाह किया, जिस पर उन्होंने खुशी का इजहार किया है। इमरान खान को ये कहा है कि ये जो है वो डिमांडेड लॉन्ग मार्च है और इमरान खान ने वज़ीर-ए-आला KPK को पैगाम दिया है कि आप अपनी मर्जी से छोटी टीम बनाएं, यानी कि काबीना बहुत बड़ी ना हो, लिमिटेड काबीना हो, लेकिन उसमें जो लोग हैं वो काबिल जो है वो डालने चाहिए। अब यहाँ पर एक और सवाल ये उठता है कि मुज़म्मिल असलम और बैरिस्टर साहब क्या ये दोनों अब सुहेल आफरीदी की मर्जी से शामिल हो सकेंगे या नहीं हो सकेंगे। लेकिन उसके बावजूद अगर दूसरी तरफ देखें तो जुमे के रोज़ सुहेल आफरीदी की कोर कमांडर से जो मुलाकात हुई, उस मुलाकात के बाद जो सुहेल आफरीदी की खामोशी है ये बहुत से जो सवालात हैं उसको जो जन्म दे रही है। अच्छा, फिर इमरान खान ने अल्लामा राजा नासिर अब्बास और महमूद खान नजफ़ी को दोनों ऐवानों में यानी कि नेशनल असम्बली और सेनेट में अपोजिशन लीडर नामजद ना करने पर तशवीश का इजहार किया। अब ये जो MNAs हैं, सिटिंग MNAs हैं, उनका काम है कि वो इस नोटिफिकेशन को करवाएं, स्पीकर के पास जाकर रिक्वेस्ट करें, स्पीकर से जाकर जो मुलाकातें करें, मुशावरत करें और स्पीकर को आगाह करें कि जो अपोजिशन लीडर उमर अयूब हैं उनको भी सजा हो चुकी, तो अपोजिशन लीडर का ओहदा इस वक्त नेशनल असम्बली में खाली है। इसके अलावा सेनेट में जो अपोजिशन लीडर शिबली फराज थे उनको भी फैसलाबाद की इंसदाद दहशतगर्द अदालत में सजा हुई और उसके बाद और सेनेट में भी जो अपोजिशन लीडर की सीट है वो खाली है। फिर इमरान खान ने ये कहा है कि अहमद चट्ठा और बिलाल एजाज जो है उनको जाहिर है वो उनको सजा हुई है और उनको ओहदों से भी हटा दिया गया था। तो इमरान खान ने ये कहा है कि उन दोनों को ओहदों से क्यों हटाया गया, उनको जो जिसने भी उनको ओहदों से हटाया है उनको वापस जो है ओहदों पर बहाल किया जाए। उन्होंने जो है वो तहरीक इंसाफ का और मेरा ज़ाती तौर पर बड़ा जो है वो साथ दिया। अच्छा, इमरान खान से मुलाकात के लिए सुहेल आफरीदी की मुलाकात तो नहीं हो सकी, लेकिन सुहेल आफरीदी के खिलाफ एक रेफरेंस जो है वो दायर हुआ। सुहेल आफरीदी की नाहली का जो रेफरेंस है
وہ دائر ہوا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے، الیکشن کمیشن میں یہ ریفرنس دائر کیا گیا، اور ایک محب وطن شہری ہیں، وہ اپنے آپ کو محب وطن شہری کہہ رہے ہیں، انہوں نے یہ ریفرنس دائر کیا، ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ انتخاب میں حصہ لینے والے جو امیدوار ہیں ان کی وزرالہ کے پی کے سہیل آفریدی کے خلاف جو ہے وہ میں بطور جو امیدوار ہے وہ یہ درخواست میں دائر کر رہا ہوں، اور وزرالہ سہیل آفریدی جو ہیں وہ آئی ایل ایف کے امیدواروں کی حمایت کر رہے ہیں۔ اب سہیل آفریدی جو ہیں وہ انصاف لا آف ایڈیشن جو ہے اس کے ورکر بھی رہے ہیں، اور جو پاکستان تحریک انصاف کی جو اپنی ایک اسٹوڈنٹ فیڈریشن بنی ہوئی ہے آئی ایس ایف، اس کے بڑے ایکٹیو ممبر رہے ہیں کے پی کے میں۔ تو وہ اس درخواست میں کسی کے لیے کہنا چاہ رہے ہیں کہ آئی ایل ایف اور آئی ایس ایف اس کی حمایت جو ہے وہ سہیل آفریدی ڈائریکٹ کر رہے ہیں، تو کسی بھی وزیر اعلیٰ کا یا کسی بھی وزیر اعظم کا اس طرح ڈائریکٹ کسی بھی منحصر ہونا یا کسی کے ساتھ بھی ڈائریکٹ تعلق ہونا، یہ ایک نیگیٹو امپیکٹ جاتا ہے اور یہ غلط تاثر جاتا ہے۔ تو درخواست میں کہہ رہے ہیں کہ جو سہیل آفریدی جو ہے وہ 29 اکتوبر کو آئی ایل ایف کی تقریب میں شرکت کے لیے، یعنی کہ آج جو ہے وہ آئی ایل ایف کی تقریب میں شرکت کے لیے کے پی کے جو ہے پشاور جو ہے وہ جا رہے ہیں، اور کے پی کے سہیل آفریدی کو بطور وزیر اعلیٰ جو ہے وہ کسی مخصوص جماعت کی حمایت نہیں کرنی چاہیے۔ سہیل آفریدی کو وزارت اعلیٰ اور صوبائی اسمبلی کی رکنیت سے جو ہے وہ نائل کیا جائے۔ اچھا، بڑے اسٹوپڈ سا ایک وجہ جو ہے وہ اس درخواست میں بتائی گئی ہے، یہ اس وجہ پہ کسی صورت میرا تو خیال نہیں کہ یہ مقرر ہونی چاہیے، لیکن جو آج کل حالات ہیں، اگر عمران خان کے لیول کی ایک سہولیات جیل میں مانگنے کے لیے ایک قیدی کی درخواست اگر مقرر ہو جاتی ہے تو یہ درخواست بھی مقرر کروائی گئی ہے، تو ڈیفینیٹلی یہ بھی فکس ہوگی، لیکن کتنا فکس ہو گیا میرا خیال ہے کہ یہ سہیل آفریدی کو ایک طرح سے ڈرایا جا رہا ہے کہ ابھی بھی وقت ہے، مان لیں، سن لیں، اور اس کے بعد پھر آگے جو بھی کچھ کرنا ہے وہ کریں۔ دوسرا، آج سپریم کورٹ پاکستان میں اڈیالہ میں توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت تھی۔ اب توشہ خانہ 2 عمران خان کی ضمانت میں ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے، اس کیس کی سماعت کو اتنا بار بار ملتوی کرنا یہ بہت سے سوالات کو جنم دے رہا ہے۔ گزشتہ روز رات کو تقریباً 6 ساڑھے 6 کے درمیان میں یہ میسج آتا ہے کہ جی اڈیالہ جیل میں جو ہونے والی سماعت ہے توشہ خانہ 2 کی وہ ملتوی کر دی جاتی ہے، اور جو دوسری درخواست ہے یا جو دوسری تاریخ ہے وہ بعد میں دی جائے گی۔ بعد میں دے جانے کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً 10 سے 15 دن کے بعد یا تقریباً 1 ہفتے بعد دوبارہ جو سماعت ہے، سماعت کے لیے مقرر کیا جائے گا۔ توشہ خانہ 2 ملتوی ہوا، عمران خان کی جو بہنیں ہیں وہ پہلے دن سے ہی جب تک توشہ خانہ 2 ملتوی ہوتا ہے اس پر تشویش کا اظہار جو ہے وہ کرتی ہیں۔ توشہ خانہ 2 ایک کیس ہے، القادر ٹرسٹ کیس ہے، دونوں کیسز عمران خان کی ضمانت میں رکاوٹ ہیں، اور القادر ٹرسٹ کیس کی سماعت جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہوتی ہے تو کسی پیشے پر جو ہے وہ نیب کے پروسیکیوٹر نہیں ہوتے، کسی پیشے پر اسپیشل پروسیکیوٹر آ جاتے ہیں، کسی پیشے پر جو ہے وہ تیاری نہیں ہوتی، کسی پیشے پر تحریک انصاف کے جو وکلا ہیں وہ نہیں ہوتے، تو یہ کیس اس طرح سے لمبا چلتا آ رہا ہے اور کافی لمبا جو ہے وہ چلتا آ رہا ہے۔ اچھا، دوسرا، آج سپریم کورٹ پاکستان میں سماعت تھی شبلی فراز کے دہلی ریفرنس پہ۔ پرسوں اس کیس کی پہلی سماعت تھی اور آج اس کیس کی دوسری سماعت تھی۔ گزشتہ سماعت پر بیرسٹر گوہر نے 3 درخواستیں، 2 عمر ایوب کی جانب سے اور ایک درخواست جو ہے وہ شبلی فراز کی جانب سے واپس لی تھی۔ شبلی فراز کی ایک درخواست تھی جو کہ ضمنی انتخاب کے حوالے سے تھی، ناہل شبلی فراز کو کیا گیا تھا اس حوالے سے تھی، اس کی آج سماعت تھی۔ آج شبلی فراز کی سماعت پر بیرسٹر گوہر جو ہے وہ عدالت میں پیش ہوئے۔ آج بینچ کی جسٹس سنید رضوی کی جانب سے ایک بڑا اہم ریمارکس لے کے ان کی جانب سے کہا گیا کہ آپ نے جو ضمنی انتخاب ہے، بیرسٹر گوہر کی جانب سے بیسیکلی استدعا یہ کی گئی کہ جو ضمنی الیکشن ہے اس کا شیڈول جو ہے اس کو معطل کیا جائے۔ اس پر جسٹس سنید رضوی نے کہا کہ آپ نے جو ضمنی الیکشن ہے اس کے لیے آپ نے امیدوار نامزد کر دیا ہے، اور عمر ایوب کی جو اہلیہ ہیں وہ شبلی فراز کی سیٹ پر انتخاب لڑ رہی ہیں، تو پھر آپ کو امیدوار نامزد کرنے کی، جب آپ نے امیدوار نامزد کر دیا تو پھر الیکشن کو کیوں جو ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو جو ہے پوسٹ پون کر دیں گا، جو آرڈر ہے، الیکشن شیڈول ہے اس پر جو ہے وہ اسٹے دے دیں۔ بیرسٹر گوہر صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ ہمیں بہت بری طرح جو ہے وہ ہم متاثر ہوئے ہیں ان چیزوں سے، اور ہمارا جو ہے وہ ایک طرح سے پارٹی جو ہے وہ تقریباً ختم جو ہے وہ ہوئی ہے۔ اچھا، آج کی سماعت میں بیرسٹر گوہر کی جانب سے جو ہے وہ پہلے الیکشن شیڈول معطل کرنے کا جو ہے وہ کہا گیا۔ اس کے بعد جو ہے وہ جو عامر رحمان ہے وہ الیکشن کمیشن کو ریپرزینٹ کر رہے تھے، ایڈیشنل اٹارنی جنرل، ان کی جانب سے کہا گیا کہ اسپیکر پشاور ہائی کورٹ میں فریق تھے، یہاں جو ان کو نہیں بنائے گا، اور کیس میں جو ریلیف لینے کے لیے گرفتاری ہے وہ دینا لازمی ہے۔ اب سپریم کورٹ نے آج کی سماعت کی حد تک اپیل بھی نہیں اٹھائی، اور ساتھ ساتھ پشاور ہائی کورٹ کا جو غیر معینہ مدت تک ملتوی کرنے کا جو فیصلہ ہے اس کو قلعدم کیا ہے اور کہا ہے کہ میرٹ پر اس چیز کا فیصلہ کریں۔ اچھا، آج مداخلت کے حوالے سے بات ہوئی، بیرسٹر گوہر نے کہا کہ آپ جو ہے اس کیس پر اسٹے دے دیں، تو بینچ کی جانب سے کہا گیا کہ ہم جو ہے وہ صرف الیکشن شیڈول جو ہے اس پر ہم نے صرف میرٹ پر فیصلہ کرنا ہے، ہم نے مداخلت نہیں کرنی، ضمنی الیکشن رکوانے میں یا ضمنی الیکشن کے حوالے کسی بھی الیکشن کے حوالے سے مداخلت نہیں کرنی۔ یہ بینچ کے 3 معزز جج صاحبان کی جانب سے جو ہے وہ کہا گیا ہے۔ لیکن
فیل بن امتیاز یہ پشاور ہائی کورٹ کے اوپر ہے کہ وہ کب تک شبلی فراز کی جو درخواست ہے اس کو سماعت کے لیے جو مقرر ہے وہ کرتے ہیں۔ ناظرین کل کا دن عمران خان کے حوالے سے انتہائی جو ہے اہمیت کا حامل ہونے جا رہا ہے۔ کل انشاءاللہ جو بھی اپڈیٹ آپ کے سامنے رکھیں گے، فی الوقت کے لیے اتنا، مجھے اپنے گاؤں میں یاد رکھنا، بہت خیال رکھے گا، اللہ حافظ۔